बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 जून बरोज़ हफ़्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अहम जो क़यादत है उनकी ज़मानतें कन्फर्म की हैं अदालत ने और उनकी दरख्वास्तें मंजूर कर ली गई हैं। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि काबीना का पहला फ़ैसला है जिसको गैर कानूनी करार दे दिया है हाई कोर्ट ने, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साथ पेशावर हाई कोर्ट का जो फ़ैसला सामने आया है उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 4 PTI रहनुमाओं के ख़िलाफ़ जो 3 MPO के तहत उनको नज़रबंद करने का हुक्म जारी कर दिया है। 15 रोज़ा नज़रबंदी के अहकाम जारी किए हैं DC रावलपिंडी ने। आपको याद होगा जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने नज़रबंदी के जो फ़ैसले थे उनको कलअदम करार दिया था। एक तो जो जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब ने लाहौर हाई कोर्ट के, उन्होंने भी एक नोटिस जारी किया है और उनकी जानिब से भी तफसीलात मांगी गई हैं कि 9 मई के बाद से लेके अब तक कितने नज़रबंदी के पूरे पंजाब में अहकामात या नोटिफिकेशन जारी हुए हैं। उन्होंने अपनी जगह पे एक कार्रवाई शुरू की हुई है, लेकिन जो जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने बाकायदा तौर पर तौहीन अदालत की कार्रवाई करके 3 माह की सज़ा भी दी थी DC रावलपिंडी को, DC इस्लामाबाद को। उसमें DC रावलपिंडी के ख़िलाफ़ भी इल्ज़ामात थे और DC रावलपिंडी के हवाले से भी जो चीज़ें थीं वो सामने आ रही थी। बहरहाल अब जो काफ़ी अरसे के बाद पहले जस्टिस अनवारुल हक पन्नू साहब का भी इसके ऊपर फ़ैसला आया कि जी 3 MPO बगैर मजिस्ट्रेट की इजाज़त के नहीं लगा सकते, जिसको फिर डिवीज़न बेंच ने मुअत्तल कर दिया था जब अमीर भट्टी साहब चीफ जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट के। अब डिप्टी कमिश्नर हसन वकार चीमा ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 4 रहनुमाओं को 15 रोज़ा नज़रबंदी के अहकामात 3 MPO के तहत जारी कर दिए। शहरियार रियाज, कर्नल रिटायर्ड अजमल साबिर राजा, चौधरी अमीर अफजल और तैमूर मसूद अकबर को गिरफ़्तार करके अडयाला जेल में नज़रबंद किया जाएगा। PTI रहनुमाओं की नज़रबंदी की सिफारिश महकमा पुलिस ने की थी, जिसकी तौसीक डिस्ट्रिक्ट इंटेलिजेंस कमेटी ने 20 जून की मीटिंग में की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान पार्लियामेंट ने आज इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ एक पैदल मार्च भी किया है और ये जो रहनुमा थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, ये वक्तन फ़वक्तन अडयाला जेल के बाहर भी सिमाबिया ताहर वगैरह भी एहतजाजी मुजाहरे करते आए हैं। लेकिन अब इनका नाम 3 MPO के तहत 15 दिनों के लिए नज़रबंदी के, अब ये वो रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावा करती है कि फॉर्म 45 के मुताबिक वो इंतखाबात जीते हुए हैं। अब अगले हफ्ते से रावलपिंडी जो बेंच है जस्टिस मिर्ज़ा वकास रऊफ़ साहब इलेक्शन ट्राइब्यूनल पर समाअत करने जा रहे हैं। उससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पिंडी से जो उम्मीदवारान हैं उनकी जो गिरफ़्तारियाँ हैं या उनकी जो नज़रबंदी के अहकामात हैं, इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तशवीश का इज़हार कर रही है और आला अदलिया से एक्शन लेने का मुतालबा कर रही है और अल्टीमेट ये चैलेंज हो जाएगा जो 3 MPO है और फिर अदालतें इसके मुताबिक फ़ैसला देंगी। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सीनियर रहनुमा हैं और साबिक़ स्पीकर हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सियासी एक्टिविटीज़ हैं उसके जो हेड हैं असद कैसर, उनकी 4 मुकदमात में ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी कन्फर्म कर दी है अदालत ने। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज ने जहाँ पर असद कैसर की ज़मानत मंजूर की है, वहीं पे जो PTI के जो वकला हैं शुएब शाहीन और अली बुखारी, पिछले एहतजाज के मुकदमे में उनकी ज़मानतें आज कन्फर्म हुई हैं। नए एहतजाज जो कल किया था उसमें नई FIR दर्ज हुई है और वो भी दहशतगर्दी की दफ़ात के तहत FIR दर्ज की गई है। उसमें अब दोबारा ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी दायर की गई है। पिछली ज़मानतें कन्फर्म होती जा रही हैं चूँकि कोई एविडेंस नहीं है और नए मुकदमात भी दर्ज होते जा रहे हैं। PTI वकला शुएब शाहीन और उनके साथ अली बुखारी और जो बाकी क़यादत है उनके ख़िलाफ़ थाना कोहसार में दर्ज मुकदमे में ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्तों पर समाअत हुई, जिसमें मुलज़मान अपने वकला के साथ अदालत में पेश हुए। शुएब शाहीन के वकील ने अदालत में दलाल दिया कि मीडिया मौजूद था, सब कुछ सामने था, मुकदमे में बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए गए हैं, जब भी पुरअमन एहतजाज करते हैं मुकदमा दर्ज हो जाता है। अली बुखारी के वकील ने कहा कि इलेक्शन ट्राइब्यूनल की कार्रवाई की वजह से इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। वही बात जो मैं आपको बता रहा था कि जी पिंडी का वही इस्लामाबाद के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान हैं वो यही अदालत के सामने प्ली ले रहे हैं कि इलेक्शन ट्राइब्यूनल की वजह से इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। बाद अज़ां अदालत ने दलाल सुनने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला शुएब शाहीन और अली बुखारी की थाना कोहसार में दर्ज मुकदमे में ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी मंजूर करते हुए कन्फर्म करते हुए 1-1 लाख मुचलके रुपए के मुचलके जमा करवाने का हुक्म दे दिया। जबकि दूसरी जानिब डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा
اسد کیسر کی آزادی مارچ کے 4 مقدمات میں ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواستوں پر سماعت سیشن جج اعظم خان صاحب نے کی، جس میں اسد کیسر وکیل عائشہ خالد ایڈوکیٹ اور قمر عنایت کے ساتھ عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے دلال سننے کے بعد درخواستوں کو منظور کر لیا اور چاروں مقدمات میں ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواستیں کنفرم کر دی ہیں۔ ضمانت جو عبوری ضمانت تھی اس کو کنفرم کر دیا ہے، پکی ضمانت دے دی ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں اسد کیسر۔ دوسری طرف آپ جانتے ہیں کہ پشاور ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ کا ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا تھا، اور یہ بھی ایک ریاست کی پالیسی ڈیسیجن ہے، اس کے حوالے سے پشاور ہائی کورٹ نے یہ بڑا فیصلہ جاری کیا تھا۔ پشاور ہائی کورٹ نے افغان موسیقاروں کو زبردستی افغانستان واپس نہ بھیجنے کا حکم، جو تحریری حکم نامہ ہے وہ جاری کر دیا۔ میں نے آپ کو سماعت کا حوالہ بتایا تھا، اب جو تحریری حکم نامہ سامنے آیا ہے اس میں واضح طور پر افغان موسیقاروں کو زبردستی افغانستان واپس نہ بھیجنے کا حکم دیا ہے۔ موسیقاروں نے پاکستان میں پناہ کے لیے پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی تھی، جس پر گزشتہ روز سماعت ہوئی تھی۔ آج پشاور ہائی کورٹ نے گزشتہ سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کیا، جس میں حکم دیا گیا ہے کہ آئندہ سماعت تک درخواست گزاروں کو زبردستی افغانستان واپس نہ بھیجا جائے۔ تحریری حکم نامہ میں کہا گیا کہ اس مسئلے کی اہمیت کو دیکھتے ہوئے عدالت میں موجود عامر جاوید ایڈوکیٹ کو عدالتی معاون مقرر کیا جاتا ہے۔ حکم نامے میں کہا گیا کہ آفس کو ہدایات جاری کی جاتی ہیں کہ عدالتی معاون کو کیس سے متعلق کاپیز فراہم کی جائیں تاکہ وہ عدالت کی معاونت کر سکے، اور ساتھ ہی عدالت نے اٹارنی جنرل آف پاکستان اور ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا کو نوٹس جاری کر کے معاونت طلب کر لی ہے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جی ہم نے جو ہیومن رائٹس کمیشن ہے اس کو بھی درخواست دائر کی ہے، اور موسیقار سیاسی پناہ لینا چاہتے ہیں پاکستان میں اور وہ واپس نہیں جانا چاہتے، جو طالبان کی افغانستان حکومت ہے، تو اس پر پھر جو عدالت کی جانب سے اسٹے آرڈر جاری کیا گیا کہ آپ ان کو زبردستی نہیں نکالیں گے ٹل دی نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ، اگلی تاریخ تک۔ اگر تو یہ جو اسٹے ہے وہ ایکسٹینڈ ہوا تو ٹھیک ہے، ایکسٹینڈ نہ ہوا تو عدالت کوئی اور فیصلہ بھی دے سکتی ہے۔ بہت بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آئی۔ آپ جانتے ہیں نگران حکومت کا بہت بڑا سکینڈل تھا گندم سکینڈل، اور اس کے بعد پھر جو فیصلے کیے گئے، چونکہ گندم بیرون ملک سے گندی کیڑے والی گندم منگوا لی گئی، اور 1 ارب 10 کروڑ ڈالر کی گندم منگوائی گئی، جو آخری ہمارے IMF سے جو قسط ملی ہے وہ 1 ارب اور 10 کروڑ کی تھی، جبکہ ملک میں وافر گندم پہلے موجود تھی۔ پھر اس میں کیا ہوا کہ پنجاب کی جانب سے بھی گندم نہ خریدی گئی، غریبوں کو، کسانوں کو، جو آڑتی مافیا ہے یا جو بلیک میل کرنے والے ہیں، ان کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا۔ سرکاری ریٹ مقرر کر دیا تاکہ غریب جو عوام ہے وہ گندم اس سے کم پیسوں پہ بیچنے پر مجبور ہو گئی، اور یہ سارا سلسلہ چلتا رہا۔ لیکن جو بلوچستان ہائی کورٹ ہے، بلوچستان ہائی کورٹ نے اپنے صوبے کے عوام کے پیسے کا تحفظ کر کے دکھایا ہے۔ 2 دفعہ وزیر اعلیٰ کو بلایا گیا تھا، اور 2 دفعہ وزیر اعلیٰ کو بلانے کے بعد عدالت کی جانب سے جو محفوظ فیصلہ تھا وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ بلوچستان ہائی کورٹ نے گندم خریداری کیس میں محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے گندم کی خریداری سے متعلق بلوچستان کابینہ کا فیصلہ غیر قانونی قرار دے دیا۔ چیف جسٹس ہاشم خان کاکڑ اور جسٹس شوکت رخشانی نے درخواست پر تفصیلی فیصلہ جاری کیا۔ چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کے فیصلے میں 5 ارب کی لاگت سے گندم خریداری کا فیصلہ غیر قانونی قرار دے دیا گیا۔ اب جانتے ہیں کہ اس کے اوپر ایک کابینہ نے کمیٹی بھی بنائی تھی، سابق جو نگران وزیر اعظم تھے اور نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے، ان کے خلاف کارروائی کے حوالے سے، یا جو بھی ذمہ داران ہیں ان کے خلاف کارروائی، لیکن بعد میں پتہ چلا جی کہ وہاں تو پر جلتے ہیں، وہاں تو یہ کارروائی کر نہیں سکتی، موجودہ حکومت کے پاس تو نہ کوئی مینڈیٹ ہے، نہ کوئی پاور ہے، نہ ہی کوئی اختیار ہے، اس وجہ سے وہ معاملہ دب گیا۔ لیکن جو ہماری معزز بلوچستان ہائی کورٹ ہے انہوں نے حق ادا کر دیا۔ بلوچستان ہائی کورٹ نے 5 ارب کی لاگت سے گندم خریداری کا جو کابینہ کا فیصلہ ہے، صوبائی کابینہ کا، اس کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ عدالت نے فیصلے میں کہا کہ کابینہ کے فیصلے کو متعدد وجوہات کی بنیاد پر چیلنج کیا گیا تھا۔ ایک وجہ یہ بھی تھی کہ محکمہ خوراک کے پاس مزید 500 بوری گندم رکھنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ جب ان کے پاس صلاحیت ہی نہیں ہے تو آپ نے گندم خراب کرنی ہے مزید لے کے۔ فیصلے میں بتایا گیا کہ ڈائریکٹر جنرل DG محکمہ خوراک نے بتایا کہ پہلے ہی 8,15,000 بوری گندم موجود ہے، صلاحیت نہ ہونے کی وجہ سے مزید خریداری سے گندم خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ فیصلے کے مطابق گنداموں میں گندم رکھنے کی صلاحیت نہیں تو مزید 5 لاکھ بوری کیوں خریدی جا رہی ہے؟ اوپن مارکیٹ میں قیمتیں کم ہیں تو حکومت کیوں گندم خرید رہی ہے؟ حکومت کی علم میں یہ بھی ہے کہ ماضی میں گندم کی خریداری کے حوالے سے بڑے اسکینڈلز ہوئے۔
انہی وجوہات کی بنیاد پر کابینہ کے فیصلے کو غیر قانونی قرار دیا جاتا ہے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ وزیر اعلیٰ کی تجویز کے مطابق 5 ارب روپے کی رقم قرضوں کی واپسی کے علاوہ نصیر آباد میں ٹیکنیکل سینٹر کے قیام اور فراہمی آب کے لیے خرچ کی جائے۔ بلوچستان کی کمزور مالی حالت کے پیش نظر حکومت غیر ضروری اخراجات میں کمی کرے۔ غیر ضروری اخراجات کی کمی کے لیے حکومت نقصان کا باعث بننے والے محکموں کے خاتمے کے لیے سفارشات کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دے۔ گندم کی خریداری کے فیصلے کے خلاف محمد صدیق نامی شہری نے درخواست دائر کی تھی، جس پر بہت زبردست فیصلہ جاری کیا ہے اور ساتھ اخراجات بھی کم کرنے کا حکم دیا ہے، ساتھ وہ جو 5 ارب روپے تھے وہ جو پسماندہ علاقے ہیں وہاں لگانے کا حکم جاری کیا ہے۔ میں سلام پیش کرتا ہوں چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ اور ڈویژن بینچ کو کہ انہوں نے عوام کے حقوق کا تحفظ کیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا ہمیں عناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔